کئی عورتیں چھوٹے بچوں کو ایام رضاعت میں دودھ پلاتی ہیں اور اس کے بعد پھر یاد نہیں رکھتی اور پھر آگے چل کے رشتے بھی طے ہوتے ہیں, تو اس سلسلے میں حضرت شرعی رہنمائی فرمائے. ایام رضاعت جی یہ ہماری خواتین اسلام سمجھ رہی ہیں نا؟ نہیں سمجھے گی. ایام رضاعت کو اس کو آسان کیجیے. جن دن شرعاً بچوں کو جتنی عمر میں دودھ پلانے کا حکم ہے, یعنی تقریباً دو ڈھائی سال تک, دو ڈھائی سال کے بچوں کو اس کی اصلی ماں کے علاوہ دیگر گھر کی یا باہر کی کوئی عورت دودھ پلائیں تو اس کا رشتہ کیسے طے ہو جاتا ہے اور اس سلسلے میں شریعت کیا حکم دیتی ہے؟ ہاں میں آپ حضرات یہ مسئلہ سمجھاؤں. عورت کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے بچے کو دو سال کی عمر تک دودھ پلائے. یہ بچے کا بھی حق ہے کہ اسے دو سال تک دودھ پلایا جائے, اور عورتوں کو اجازت ہے کہ دو سال تک اپنے بچے کو دودھ پلائیں, اور جب دو سال کی عمر ہو جائے تو اس کے بعد دودھ پلانا ناجائز ہے. لیکن اگر بچے کی عمر ڈھائی سال ہو جائے تو ڈھائی سال کی عمر کے اندر اگر کوئی بھی عورت بچے کسی کے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو اس کی وجہ سے دودھ کا رشتہ ثابت ہو جاتا ہے اس بچے سے اور دودھ پلانے والی عورت سے. دودھ کے رشتے کا مطلب کیا ہوا؟ دودھ کے رشتے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس عورت نے کسی بھی بچے کو سال بھر کی عمر میں یا چھ مہینے کی عمر میں یا دو سال کی عمر میں یا ڈھائی سال کی عمر کے اندر دودھ پلایا تو وہ عورت اس بچے کی ماں ہو جاتی ہے, اس کو رضائی ماں کہتے ہیں, اور یہ بچہ اس عورت کا بیٹا ہو جاتا ہے. اور اگر یہ دودھ پینے والی بچی ہے تو یہ اس عورت کی بیٹی ہو جاتی ہے. ان کو رضائی بیٹا اور رضائی بیٹی کہتے ہیں, اور دودھ پلانے والی کو رضائی ماں کہتے ہیں. رضائی ماں کا حکم بھی وہی ہے جو ماں کا ہے, اور رضائی بیٹا اور بیٹی کا حکم بھی وہی ہے جو اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کا ہے. ٹھیک ایک حکم ہے. چنانچہ حدیث پاک میں ہے حضور سید عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یحرم من الرضائع ما یحرم من النسب. دودھ پلانے کی وجہ سے وہ سارے لوگ حرام ہو جاتے ہیں جو لوگ نسبی رشتے کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں. تو یہ ہے رضاعت کا رشتہ, دودھ پلانے کا رشتہ. تو میری ماؤں بہنوں, بہوؤں بیٹیوں سنو, کسی بھی عورت کا بچہ رو رہا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اسے اٹھا کر بہلا دیں, کچھ اس کے منہ میں ڈال دیں تاکہ وہ چپ ہو جائے, مگر جہاں تک ممکن ہو اس کو دودھ پلانے سے بچیں. اور اگر آپ نے اپنی چھاتی اس کے منہ میں لگا دی, اس کو ایک گھونٹ بھی دودھ پلا دیا, دو گھونٹ بھی دودھ پلا دیا, ایک دو قطرہ بھی اس بچے کے حلق میں چلا گیا, تو یاد رکھیے آپ اس بچے کی ماں ہو گئیں, اور وہ بچہ یا بچی آپ کا بیٹا اور بیٹی ہو گئے. اور جو حکم ماں کا ہے وہی حکم آپ کا ہے, اور جو حکم بیٹا بیٹی کا ہے وہی حکم ان دونوں بچے اور بچیوں کا ہے. اب ضرورت آ گئی کہ آپ اپنے دودھ پلانے کو بھولیں نہیں, اس سے بے خبر نہ ہوں, بلکہ اپنے گھر والوں کو بتا دیں کہ آج میں نے فلاں کے لڑکے کو دودھ پلایا, فلاں کی لڑکی کو دودھ پلایا,
اور محلے پڑوس کی عورتوں بچوں سے بھی بتا دیں اور لوگوں میں یہ بات پھیل جائے کہ فلاں کی بیوی نے فلاں کی لڑکی یا لڑکے کو فلاں دن دودھ پلایا. بلکہ آپ لوگ ایک ڈائری رکھیے, اس ڈائری میں خود لکھنا جانتی ہوں تو لکھ لیجئے, اور نہیں لکھنا جانتی ہیں تو شوہر سے, سسر سے یا جو بھی لکھنا جانتا ہو اس سے لکھوا لیجئے اور گواہ بنا لیجئے. ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ عورتیں تو کسی کے بھی بچے کو روتا ہوا دیکھتی ہیں تو اٹھایا اور سیدھے ان کو دودھ پلا دیا اور پھر بھول گئے پلایا ہے کہ نہیں پلایا. اب فرض کیجئے جس بچے کو دودھ پلایا وہ لڑکا ہے, وہ آپ کا بیٹا ہو گیا, آپ اس کی ماں ہو گئی. انہی دنوں میں ان سے پہلے یا اس کے بعد کبھی آپ ہی کے گود میں بچی آئی, آپ کے یہاں بچی پیدا ہوئی, اب آپ نے یاد نہیں رکھا. تو جب بچی شادی کے لائق ہوئی تو اس بچی کی شادی اس لڑکے سے ہو رہی ہے جس لڑکے کو آپ نے کبھی دودھ پلایا تھا. یعنی اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ اپنی بیٹی کی شادی اپنے بیٹے سے کر رہی ہیں. اللہ اکبر. اب یہ کتنا بڑا گناہ ہوا سوچا نہیں جا سکتا ہے. بیٹے کی شادی اپنی بیٹی کے ساتھ سخت حرام اور گناہ کبیرہ ہے, اور بیٹی کی شادی اپنے بیٹے کے ساتھ سخت حرام اور گناہ کبیرہ ہے. ان بچوں کو کیا معلوم کہ کیا ہو رہا ہے, مگر سارا گناہ آپ پر آئے گا. اور آپ کے شوہر نے اگر آپ کو اس کی ہدایت نہیں کی ہے تو وہ بھی گنہگار ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے. اور پھر نسلن بعدہ نسلن یہ گناہ یہی نہیں ہے, اب نسلن بعدہ نسلن یہ رشتہ ایسی آگے بڑھتا جائے گا اور گناہ کے جراثیم اسی طریقے سے پھیلتے چلے جائیں گے. جب شادی حرام ہوئی, نکاح نہیں ہوا, اور ان دونوں کے درمیان میاں بیوی کا جو تعلق ہوا سب ناجائز و گناہ ہوا, تو کیا آپ سوچ سکتی ہیں کہ ان سے پیدا ہونے والا بچہ کبھی بہت نیک ہو سکتا ہے, اسلام کا اچھا سچا خادم ہو سکتا ہے, آپ کا فرما بردار اور نیک ہو سکتا ہے؟ عورتیں آتی ہم لوگوں کے پاس کہ بچہ نہ بڑا نافرمان ہو گیا ہے, ذرا دعا کر دیجئے, تعویذ لکھ دیجئے, پانی پڑھ دیجئے. پڑھ دیا جاتا ہے, تعویذ لکھ دیا جاتا ہے, پھر شکایت آتی ہے کہ کوئی فائدہ نہیں ہوا. مولانا لوگ کیا کر سکتے ہیں, مبلغین کیا کر سکتے ہیں, مفتی کیا کر سکتے ہیں؟ فساد تو اس بچے کے اندر آپ نے ڈال دیا ہے, اس بچے کے اندر آپ نے ڈال دیا ہے. اوپر سے کوئی شکایت ہو تو ہماری دعائیں, ہمارے تعویذ, ہمارے پڑے ہوئے پانی سب کام کریں گے, اوپر سے جائے گا سب دور کرتا چلا جائے گا. لیکن جو فساد اس کی رگوں کے اندر دوڑ رہا ہے اور اس فساد کو آپ نے پہنچایا ہے, اس کو ہم یا ہمارے مبلغین یا ہمارے مفتیان دین کچھ نہیں کر سکتے ہیں. تو میری ماؤں بہنوں, آپ چاہو تو آپ کا یہ معاشرہ, آپ کا یہ سماج ایک اچھا سماج بن جائے, آپ کی گود میں پلنے والے بچے نیک بچے بنے, عالم بنے, حافظ بنے, قاری بنے, شاعر نعت بنے, مبلغ بنے, سب بن سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے اس قسم کی بدعملی کی خیال نہیں رکھا, لوگوں کو نہیں بتایا اور ناجائز نکاح ہوتے رہے, تو ہمارے لیے سماج کی اصلاح بہت مشکل ہوگی, کنٹرول پانا بڑا دشوار ہوگا. یہ کام آپ کا ہے, یہ ذمہ داری آپ کی ہے. شوہر کہیں اور رہتا ہے, ہم لوگ کہیں اور رہتے ہیں, آپ اپنی ذمہ داری کو نبھائیں. قو انفسکم واہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو جہنم سے, اپنے بال بچوں کی بھی بچاؤ جہنم سے. لہذا آپ یاد رکھیں
کسی کا بھی بچہ رو رہا ہو تو آپ اس کو بہلا لیں، پھسلا لیں، گود میں اٹھا کر ٹہلا دیں، اس کا جی بہلا دیں، وہ چپ ہو جائے گا۔ کچھ اس کے ہاتھ میں دے دیں، کچھ چڑیا وغیرہ دکھلا دیں، وہ بہل جائے گا۔ فوراً اپنی چھاتی اس کے منہ میں نہ ڈالیں، اس کو دودھ نہ پلائیں۔ ہاں ایک صورت ہوتی ہے کہ اگر بچہ بھوک کی وجہ سے بلبلا رہا ہے، تڑپ رہا ہے، اس کی ماں نہیں ہے، کوئی اور ذریعہ بھی نہیں ہے کہ آپ اس کے منہ میں ڈال کر کے اس کے لیے غذا کا انتظام کریں، مجبوری ہے، تو آپ اس کو دودھ پلائیے، مگر اس کو اپنی ڈائری میں نوٹ کیجیے یا نوٹ کروائیے، محلے پڑوس کے لوگوں کو بتائیے، گھر کے لوگوں کو بتائیے، سب کو معلوم رہے، تاکہ آگے چل کر آپ کی بیٹی یا آپ کے بیٹے کے ساتھ، آپ کے دودھ پلائے ہوئے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ اس کا رشتہ نکاح نہ ہو۔ اگر ایسا ہو گیا تو ہمیشہ کے لیے اس کا گناہ آپ کے کھاتے میں جائے گا، معاشرے پر جو برا اثر پڑے گا وہ الگ ہوگا۔ تو لہذا اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ ہم نے بہت کھول کر اور وضاحت کے ساتھ اس مسئلے کو سمجھایا ہے۔ اب تک جو غلطیاں ہوئی ہوں ان کو آپ یاد کیجئے، توبہ کیجئے۔ آپ نے کسی کو دودھ پلایا ہو تو اس کو یاد کر لیجئے، اور آئندہ ایسی غلطی نہ ہونے پائے کہ دودھ پلائے ہوئے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ اپنے بیٹے بیٹی کا نکاح کریں۔ یہ غلطی ہرگز ہرگز نہ ہو۔ یاد رکھو، میں نہیں کہتا، میرے اور تمہارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یحرم من الرضاء ما یحرم من النسب۔ دودھ پلانے کی وجہ سے وہ سارے لوگ حرام ہو جاتے ہیں جو نسب کی وجہ سے حرام ہوا کرتے ہیں۔ تو دیکھ لو کتنے لوگ نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے لوگ دودھ پلانے کی وجہ سے بھی حرام ہو جائیں گے۔ یاد نہیں رکھو گی تو گناہوں کا سلسلہ بڑھتا جائے گا، یاد رکھو گی تو گناہوں پر کنٹرول ہو جائے گا۔ اس گناہ پر کنٹرول پانا صرف اور صرف تمہاری ذمہ داری ہے، لہذا اس کو یاد رکھو، کنٹرول کرو۔